अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वलाकिबतु लिलमुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल क़ुरबा आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। हज़रात मोहतरम, आज जिस मौजू पर मैंने गुफ्तगू करनी है वो है शहादत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हकीकत क्या है कि हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो शहीद हुए, वाक़या करबला जो पेश आया, इस शहादत की हकीकत क्या है। अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर इरशाद फरमाया कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल क़ुरबा। ऐ महबूब, आप अपनी उम्मत से फरमा दें कि मैं अपने रिश्तेदारों की महब्बत नहीं बल्कि मवद्दत का सवाल करता हूँ। मवद्दत का माना उलमाए मुफस्सिरीन ने इश्क बयान किया है कि मेरी आल से, मेरे अहले बैत से तुम इश्क वाला जो तर्ज़ तरीक़ा है, तौर तरीक़ा है वो रखें। अब इस आयत करीमा के जो तफसीरी निकात हैं, एक हदीस मुबारका में आता है कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा गया कि आपके क़राबतदारों अहले बैत में, आले पाक में सबसे ज़्यादा अहब्ब, सबसे ज़्यादा महब्बत आपको किससे है। तो हुज़ूर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया अल हसन वल हुसैन, कि मुझे हसन और हुसैन से बहुत ज़्यादा प्यार है। तो इसी तरह जो शहादत की जो मैं हकीकत आपको बताने लगा हूँ, वाक़या करबला आप हर एक से सुनते हैं, लेकिन इसकी हकीकत रियलिटी कोई नहीं बयान करता। अब जो रियलिटी है, हकीकत है, जो फैक्ट दर हकीकत इसमें क्या है, ये वाक़या करबला जो सानिया करबला पेश आया, इसकी हकीकत क्या है। वो ये है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में ये बारहा दुआ मांगा करते थे, या अल्लाह मैं ये चाहता हूँ, लवदितो, कि मैं ये चाहता हूँ कि तेरी राह में कुतिला फ़ी सबीलिल्लाह, के तेरे राह में मैं शहीद हो जाऊँ, सुम्मा ओहया सुम्मा उक़तलो, फिर मैं ज़िंदा हो जाऊँ, फिर मैं शहीद किया जाऊँ, सुम्मा ओहया सुम्मा उक़तलो, फिर मैं ज़िंदा किया जाऊँ, फिर मैं शहीद किया जाऊँ। तो अल्लाह तबारक व ताला ने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इस दुआ को कबूल फरमाया। अब शहादत की उलमाए किराम ने जो बहस की है, इसकी जो वजाहत की है, शहादत की दो किस्में बयान की हैं। एक शहादत जहरी है और दूसरी शहादत सिरी है। शहादत जहरी किसको कहते हैं? शहादत जहरी का माना ये है कि आप कुफार के साथ मुकाबला करते हुए अपनी जान का नजराना पेश कर दें, जान दे दें और अपनी जान का जो है हदिया अल्लाह पाक की बारगाह में पेश कर दें, अपनी जान को कुर्बान कर दें। तो ये इलानिया जहरी तौर पर जो आपने अपनी जान पेश कर दी है, इसको शहादत जहरी कहते हैं। शहादत सिरी क्या चीज़ है? जैसे डूब कर मर गया, या इसी तरह किसी दीवार के नीचे आ गया, या आग ने जला दिया, या किसी ने जहर दे दी, इसको शहादत सिरी कहते हैं। अब जो अल्लाह तबारक व ताला की राह में शहीद होता है, वो जिस तरीके से भी शहीद हो, वो उसको शहादत जहरी का मकाम हासिल हो जाता है। अब अल्लाह तबारक व ताला ने अपने नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अपने महबूब की दुआ को कबूल किया। अब आगे उलमाए किराम ने इन दो अक़साम के बाद, शहादत जहरी और शहादत सिरी के बाद, अब उलमाए किराम शहादत के जो अज्ज़ा हैं वो ये बयान करते हैं कि शहादत के 4 अज्ज़ा हैं। पहला जुज़ ये है कि जिस्म का ज़ख्मी हो जाना, तो ये शहादत का जुज़ है। दूसरे नंबर पर
جسم سے خون کا بہنا، یعنی جسم کے کسی عضو سے خون کا بہہ جانا، تو یہ دوسرا جز ہے۔ تیسرا جز شہادت کا یہ ہے کہ جسم کے اجزاء میں سے کسی ایک جز کا ٹوٹ جانا، کسی ایک عضو کا ٹوٹ جانا، کوئی عضو ٹوٹ گیا ہے تو یہ تیسرا جز ہے۔ چوتھا پورے جسم کا، پورے بدن کا قتل ہو جانا، یعنی مقتول علی الجسم، یعنی مقتول ہو گیا، جسم جو ہے وہ آپ کا زخمی ہو گیا، زخموں کی تاب نہ لا سکا، جس کی وجہ سے ڈیتھ ہو گئی، تو یہ چوتھا جز ہے۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دعا جو رنگ لائی کہ حضور علیہ السلام کی حیات ظہری مبارکہ میں آپ کے اندر یہ 3 جز پہلے پائے گئے۔ پہلا، آپ کے جسم سے خون بھی نکلا ہے۔ غزوہ احد کا واقعہ مشہور ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جسم مبارک سے خون مبارک نکلا۔ اسی طرح آپ کے جسم سے خون بھی نکلا، آپ زخمی بھی ہوئے ہیں، اور اسی طرح آپ کے دندان مبارک، یہ جسم کے اعضاء میں سے ایک عضو ہے دانت کا ہونا، تو آپ کے دندان مبارک بھی شہید ہوئے ہیں۔ تو یوں آپ کے جو اجزائے ثلاثہ ہیں شہادت کے 3 جز ہیں وہ پورے ہو گئے، لیکن چوتھا جز آپ کی جو حیات مبارکہ ہے اس کو کوئی فنا نہ کر سکا، اس وجہ سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ سے یہ وعدہ کیا ہے کہ واللہ یعصمک من الناس، کہ اللہ تعالیٰ اے محبوب آپ کی لوگوں سے حفاظت فرمائے گا، کہ یعنی آپ کی جان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اس وجہ سے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جان پاک کو، آپ کے جسم مبارک کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا تھا، کیونکہ آپ کی عصمت اور حفاظت کا وعدہ، پریزرویشن آف باڈی کا وعدہ اللہ پاک نے خود لیا ہے۔ اب جب یہ چوتھا جز نامکمل رہا شہادت کے اجزاء میں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دعا کو بھی قبول کرنا تھا، تو ایک مرتبہ مقام خیبر میں حضور علیہ السلام کے سامنے بکری کا گوشت پیش کیا گیا، کسی یہودی عورت نے اس گوشت میں زہر ملا دی، تو حضور علیہ السلام نے ایک بوٹی اٹھا کر کھا لی، تو جب دوسرا گوشت کا بوٹی کا حصہ اٹھانے لگے، کھانے لگے، تو آواز آئی کہ حضور مجھے نہ کھائیں، میرے اندر زہر ہے۔ اب یہاں پر علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ اس گوشت کا کمال نہیں ہے کہ اس سے آواز آئی، بلکہ یہ حضور کے انوار نبوت کے علم پاک کا یہ فیض ہے کہ جب اس گوشت کے اوپر پڑا، انعکاس ہوا وہ نور، تو اس سے آواز آنے لگی۔ جیسے کوئی مثال یہ دیتا ہے کہ آپ سورج کے سامنے، آفتاب کے سامنے کوئی شیشہ رکھیں، تو سورج کی جو شعاعیں ہیں، جو سورج ہے وہ شیشے میں نظر آتا ہے، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ شیشے کا کمال نہیں ہے، بلکہ یہ آفتاب کا، سورج کا کمال ہے کہ وہ اس میں نظر آتا ہے۔ اسی طرح اس گوشت کا کمال نہیں ہے کہ اس سے آواز آنے لگی، بلکہ یہ آفتاب نبوت کی، نور کی، انوار کی، تجلیات کی کرنیں جب اس گوشت پر پڑیں، تو یہ حضور کے انوار و تجلیات کا کمال ہے کہ اس گوشت سے آواز آنے لگی کہ مجھے نہ کھائیں، میرے اندر زہر ہے۔ تو یہ زہر جو ہے بظاہر حضور علیہ السلام کے جسم مبارک پر کچھ اثر نہ کیا، حالانکہ زہر کا کام ہے جان کو مار دینا، جسم کو ختم کر دینا، تو حضور علیہ السلام کا جسم مبارک صحیح سالم رہا، لیکن اخیر عمر میں اس زہر نے پھر اثر کیا۔ اب شہادت کے لیے جب یہ چوتھا جز پورا نہ ہوا شہادت جہری حاصل کرنے کے لیے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی منشاء میں محبوب علیہ السلام کی اس دعا کو پورا کرنا تھا، تو ان ہستیوں کو اللہ پاک نے اہل بیت میں، آپ کی اولاد پاک میں چنا جو حضور علیہ السلام سے ظاہری اور باطنی مشابہت رکھتے ہیں۔ وہ 2 ہستیاں کون ہیں؟ ایک کا نام امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ ہے، اور دوسری ہستی کا نام امام عالی مقام، امام ہمام، حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات پاک ہے۔ تو گویا ایک مثال کے ذریعے اس مسئلے کو میں سمجھانا چاہتا ہوں۔ وہ مثال یہ ہے کہ جیسے ایک درخت کی ایک شاخ کے اوپر 2 پھل لگے ہوئے ہوتے ہیں، 2،
تو گویا کوئی یہ نہیں کہتا کہ یہ 2 پھل اس شاخ کے ہیں، اس ٹہنی کے ہیں، بلکہ لوگ یہ کہتا ہے کہ اس درخت کے یہ 2 پھل ہیں۔ بلا تشبیہ و تمثیل شجر محمدی ہے، تو اس شجر محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی 2 شاخوں کے یہ 2 پھل ہیں، ایک کا نام امام حسن ہے اور دوسرے کا نام امام حسین ہے۔ تو حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو زہر دیا گیا، تو آپ نے زہر سے ہی شہادت پائی، تو یوں آپ کو شہادت سری کا مقام حاصل ہوا۔ اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی جان راہ خدا میں دے دی، جان کا نذرانہ پیش کر دیا، اپنی جان قربان کر دی، تو یوں آپ کو شہادت جہری کا مقام حاصل ہوا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی کی دعا وہ رنگ لائی۔ تو اسی طرح اس حدیث مبارکہ کو مزید میں کلوز کر کے اس مسئلے کی مزید میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اصحاب میں سے چوتھے خلیفہ حضرت سیدنا مولا علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم، آپ فرماتے ہیں قال العلی رضی اللہ تعالی عنہ الحسن اشبہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ما بین صدر، اور فرماتے ہیں کہ سینے سے لے کر الی الراس اور سر تک جو حسن ہیں وہ رسول اللہ کے مشابہ ہیں، اور فرمایا جو میرا بیٹا حسین ہے وہ سینے سے لے کر نیچے تک وہ میرے محبوب کے مشابہ ہے، ہمارے نبی کے مشابہ ہے۔ تو گویا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پاک کو جب ملائیں تو حضور کی ذات بنتی ہے۔ تو گویا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کی شہادت سے ابتدا ہوئی، حضور علیہ السلام نے شہادت کا آغاز کیا، اس آغاز کا جو منتہا ہے، انتہا ہے، حضور کی ذات مبدأ شہادت ہیں، یعنی آپ سے ہی اس شہادت کی ابتدا ہوتی ہے جہری اور سری کی، اور اس شہادت کی جو انتہا ہے، جو اس کا ظہور ہے، اتم درجہ جو ظہور کا رکھتا ہے شہادت کا، وہ حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پاک ہے۔ اور حضور علیہ السلام اپنی ظاہری پاک زندگی پاک کے اندر، حیات مبارکہ کے اندر یہ بارہا کہا کرتے تھے کہ یہ میرا بیٹا، اس سے مجھے خوشبو آتی ہے شہادت کی۔ تو ایک مرتبہ آپ نے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ میرے حجرے کی آپ چوکیداری کر لیں، کھڑے ہو جائیں، کوئی آئے تو اس کو اندر نہیں آنے دینا۔ تو حضور علیہ السلام نے جب یہ فرمایا کہ مجھ سے جبریل نے ٹائم لے رکھا ہے، کسی مسئلے پر ہم نے میٹنگ کرنی ہے، گفتگو کرنی ہے، تو کچھ دیر گزری، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے آئے۔ جب آئے تو سیدہ نے روکا کہ آپ اندر نہ جائیں، حضور جبریل سے بات چیت کر رہے ہیں۔ تو یہ رونے لگے، تو بچوں کا بڑا ہتھیار ہے کہ آنکھوں سے آنسو بہانا۔ تو جب ان کے رونے کی آواز حضور علیہ السلام نے ملاحظہ فرمائی، تو حضور نے آواز دی کہ اے ام سلمہ میرے بیٹے کو آنے دیں۔ میرے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ کوئی اور آئے تو اس کو نہیں آنے دینا، لیکن یہ میرا بیٹا حسین آئے تو اس کو نہیں روکنا۔ تو حضور علیہ السلام نے جب آواز سنی رونے کی تو فرمایا کہ ان کو آنے دیں۔ تو جب فرمایا کہ ان کو آنے دیں تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ کوئی اور آئے تو اس کو روکنا، لیکن جب میرا حسین آئے تو ان کو نہ روکنا۔ تو آپ نے اپنے بیٹے کو گلے لگایا اور چوما اور اپنی گود میں بٹھایا۔ تو جبریل خاموش ہو کر بیٹھے ہیں، تو حضور علیہ السلام نے فرمایا اے جبریل تم بولتے کیوں نہیں ہو؟ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بچے کے بارے میں تو میں یہ سارے احوال سنانے آیا تھا، آپ سے جو میں نے ٹائم لیا ہے، وقت لیا ہے اکیلے میں، تنہائی میں، خلوت میں، اسی بچے کے بارے میں سارے حالات، واقعات اور قصص جو واقعات ہیں جو ان کے ساتھ پیش آنے ہیں میں نے آپ کو بتانا تھا۔ تو میرے کریم آقا علیہ السلام فرماتے ہیں اے جبریل تم بولتا جا، واقعہ کربلا کا منظر ہو، کربلا کا ریگستان صحرا علاقہ ہو، کربلا کی تپتی ریت ہو، کربلا کی وادیاں ہوں، تنہائیاں ہوں، وحشتیں ہوں، تاریکیاں ہوں، اور تم بیان کرتا جا۔ یہ میرا بیٹا پیچھے ہٹنے والا نہیں ہے، میں نے اس کی لعاب میں، اس کے جسم میں میرا لعاب دہن ہے، اس کو میں نے گھٹی دی ہے۔ اے جبریل تو یہ نہ سوچ کہ یہ کسی عام
आम शख्स का बेटा बच्चा है, बल्कि ये मेरा बेटा है, ये मेरा लाल है। तू बोलता जाएगा, ये घबराएगा नहीं, तू कहता जाएगा, ये सुनता रहेगा और लब्बैक कहता रहेगा और पीछे हटने वाला नहीं है। और औरों के बच्चे हैं जो घबरा जाते हैं मुसीबतों में, परेशानियों में और मसैब अलम में, दर्द व अलम में, कर्ब में, बल्कि ये जब जाएगा तो करबला की ज़मीन का इंतखाब करेगा। ये पीछे हटने वाला नहीं है, तू बोलता जा, ये लब्बैक कहता जाएगा। तो इसकी दिलेरी, इसके सब्र व इस्तकामत का जो कोहे पैमान थे इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ात पाक, इनके पुश्त के ऊपर मेरे हुजूर का हाथ है, इनके सीने के ऊपर हुजूर अलैहिस्सलाम का फैज़ पाक है, इनके लुआब में मेरे हुजूर का लुआब है, इनके खून के अंदर मेरे रसूल का खून है। अरे इनकी पिशानी जो जबीन नाज है उसके ऊपर जो नूर है वो हुजूर का नूर है। मैं कह सकता हूँ अरे सब्र व इस्तिक़लाल का ये कोहे पैमा जो बना, इनको जो दिलेरी का जो सबक दिया गया, वो गहवारा, वो पंघुड़ा फातिमा ज़हरा का है। मैं कह सकता हूँ कि इस हुसैन की जो सवारी है, ख़ुद नाना जान, ख़ुद इमामुल अंबिया हूँ, ख़ुद इमामुल अंबिया हैं। अरे जिनकी सवारी ख़ुद इमामुल अंबिया हैं, दोष पर सवार करके इस वजह से सवार किया, ऐ मेरे बेटे आज तू मेरे ऊपर सवार हो जा, ताकि कल तूने घोड़े की पुश्त पर सवार होकर और तूने जुल्म व सितम और सब कुछ तूने मेरे नाम पर कुर्बान करना है, और ताकि तू पीछे ना हटे। इस वजह से आज तुझे सब्र और इस्तकामत का कोहे पैमा बनाकर, ताकि मैं अपनी उम्मत को यह सबक सिखाना चाहता हूँ कि जिस हुसैन को मुझ मुस्तफ़ा ने सबक दिया है वो सब्र इस्तिकामत का सबक है। और ये पूरा करबला का वाक़या मशहूर वाक़या है कि हुजूर इमाम आली मकाम रदी अल्लाह ताला अन्हु जब करबला की तरफ रवाना होते हैं, आप सबसे पहले नाना जान के पास आते हैं और कहते हैं, आए नाना जान, आज मैं मदीना छोड़ कर जा रहा हूँ, मुझे इजाज़त दीजिए कि बार बार कूफा की तरफ से ख़त आ रहे हैं, कमो बेश 40,000 के करीब खतूत आए। तो हुजूर के दर अक़दस पर आप लिपट कर रो रहे हैं, आए नाना जान, मैं आपकी दोष पर सवार होता था, आपको गले मिलता था, आप मुझे अपनी गोद में बिठाते थे, अब मैं मदीना छोड़कर जा रहा हूँ। और इस तरह आप अपनी माँ फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा की कब्र अतहर पर आते हैं और अपने भाई इमाम हसन के पास आते हैं। यही दर्दनाक अल्फाज में कहते हैं और दर्द के लहजे में कहते हैं, ऐ हसन, मैं आज अकेला हूँ, मेरे साथ कोई भाई नहीं है। ऐ मेरी माँ ज़हरा फातिमा ज़हरा, ऐ मेरी अम्मा जान, आज मैं मदीना छोड़ कर जा रहा हूँ। जब आप चलते हैं तो मदीना शरीफ में कोहराम मच जाता है, ऐ हुसैन हमें छोड़ कर ना जाएं, हमें छोड़ कर ना जाएं। तो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये फरमाते हैं, ऐ मदीने वालों, मदीने वाले के दीन की खातिर जा रहा हूँ, कुरान को बचाने की खातिर जा रहा हूँ, और ये जो अज़ान आप सुनते हैं इस अज़ान को बचाने जा रहा हूँ। आज नाने का दीन नीचे आ रहा है तो नाने के दीन को तख्त पर बिठाने जा रहा हूँ। तो इस अज़्म मुसम्मम की खातिर आज मेरा घर लुट जाए, आज मेरा घर अल्लाह के राह में कुर्बान हो जाए, आज अली असगर भी कुर्बान हो जाए, आज अली अकबर भी कुर्बान हो जाए, आज 72 तन का जो जिस्म जो है वो अल्लाह के राह में कुर्बान हो जाए। सब की कुर्बानी देकर आज इमाम हुसैन अपनी जान का भी नजराना पेश कर देगा, लेकिन पीछे नहीं हटेगा और जालिम के हाथ में हाथ नहीं देगा। इस वजह से हज़रत ख्वाजा मुइनुल मिल्लत वद्दीन हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह क्या खूब फरमाते हैं। आप फरमाते हैं, शाह अस्त हुसैन, दीन पना हस्त हुसैन, सरदाद नदार दर दस्त यजीदस्त, हक्का के बिनाए ला इलाहा हस्त हुसैन। ये हुसैन जिसके चर्चे ज़मीन व आसमानों में आज भी हैं, जिनका ज़िक्र आज भी हो रहा है। तो आप चलते रहे। जब आप एक मकाम पर पहुँचे तो वो तन्हाई और वहशत का मकाम था, रेतला इलाका था, सहरा था, रेगिस्तान था, हर तरफ खौफनाक तारीकी छाई हुई थी। आपने पूछा कि इस जगह का नाम क्या है। अल-मुख्तसर मैं बयान करना चाहता हूँ।
تو کسی نے کہا اس جگہ کا نام کرب وہ بلا ہے۔ کرب کہتے ہیں تکلیف کو، بلا کہتے ہیں مصائب کو، یعنی یہ تکلیفوں اور مصیبتوں والی جگہ ہے۔ اس جگہ پر بڑے بڑے شاہ سوار ہیں، انہوں نے اپنی بہادری کی بجائے، شجاعت کی بجائے بزدلی کا مظاہرہ کیا۔ تو میرے حسین فرماتے ہیں وہ اور تھے جو بزدل ہو گئے، آج علی کا بیٹا ہے، نبی کا نواسا ہے، آج جس کی گھٹی میں حسین جس کی گھٹی میں حضور علیہ السلام کا لعاب دہن ہے، فرمایا یہ حسین پیچھے ہٹنے والا نہیں ہے۔ تو آپ نے اس جگہ پر خیمے لگا دیے، آپ نے 72 تن جس میں صحابہ کرام بھی تھے، امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 12 بیٹوں میں سے 3 بیٹے، یہ 3 نوجوان بھی تھے اور یہ تینوں شہید ہو گئے تھے۔ اور واقعہ کربلا کے اندر ہم نے یہ پڑھا ہے کہ جب آپ نے خیمے لگائے تو یزیدیوں نے حتیٰ کہ پانی، خوراک سب کچھ بند کر دیا۔ آخر میں جب 10 محرم جمعۃ المبارک کا دن آیا، آپ پے در پے ہر ایک کو شہید کرواتے گئے، حتیٰ کہ علی اصغر بھی شہید ہو گیا، علی اکبر بھی شہید ہو گیا، اون و محمد بھی شہید ہو گئے۔ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹوں میں سے حضرت ابوبکر، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما، یہ تینوں حضرت امام حسن کے بیٹے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں کہ اتنا پیار تھا شیخین کریمین سے، صحابہ کرام کو، اہل بیت کو صحابہ کرام سے اتنی محبت تھی کہ اپنی اولاد کا نام بھی حضرت ابوبکر اور حضرت عمر رکھا۔ اس وجہ سے ہم کہہ سکتے ہیں رحماء بینہم کہ صحابہ کرام آپس میں، اہل بیت ہوں یا صحابہ کرام ہوں، آپس میں یہ نرم دل ہیں، آپس میں یہ محبت کرنے والے ہیں۔ اگر عداوت ہے، بغض ہے، وہ آج کے لوگوں کے اندر ہے۔ وہ جو ہمارے اسلاف ہیں، صحابہ کرام، بزرگان دین ہیں، متقدمین ہوں یا بعد کے تبع تابعین بزرگ ہوں، وہ آپس میں رحماء بینہم تھے، وہ آپس میں نرم دل تھے۔ اور قرآن پاک جس کی گواہی یہ دیتا ہے کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، کہ اللہ ان سے راضی ہے اور وہ اللہ سے راضی ہیں۔ تو جب اللہ پاک بھی ان سے راضی ہے تو اس وجہ سے راضی ہے کہ وہ آپس میں پیار، محبت اور مودت کا تعلق ہے۔ تو یوں آپ اندازہ لگائیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہل بیت کا وظیفہ مقرر کرتے تھے، اتنی بڑی محبت ہے۔ بہرکیف جب وقت آ گیا، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلے رہ گئے، یا ازواج پاک تھی، حرم محترم تھی۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خطبہ دیا، لوگوں مجھے نہیں جانتے کہ میں کون ہوں، میں نواسہ رسول ہوں، میں حضور کے دوش پر سوار ہوتا تھا، لوگوں آپ پیچھے ہٹ جاؤ، میں حق پہ ہوں، میں باطل کسی کے ہاتھ پر میں ہاتھ نہیں دینا چاہتا۔ تو اس وجہ سے لیکن یزیدیوں نے آپ کی ایک بات کو ہی نہیں مانا، انہوں نے کہا یا بیعت کے لیے تیار ہو جائیں یا جنگ کے لیے تیار ہو جائیں۔ تو یہ علی کا بیٹا اپنی تلوار ذوالفقار حیدری کو ہوا میں لہرا کر کہتا ہے کہ حسین کر تو سکتا ہے لیکن باطل کے سامنے، یزیدیوں کے سامنے جھک نہیں سکتا۔ تو آپ نے تلوار کے ذریعے کئی یزیدیوں کو فنار کیا، آپ لڑتے رہے، کئی صفوں کو آپ نے پیچھے دھکیل دیا اور کاٹ کر رکھ دیا۔ آخر میں جب حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چار طرف سے، چاروں جانب، مشرق، مغرب، شمال، جنوب جب گھیر لیا، تیروں کی بارش کر دی، تو آپ نے رب کی بارگاہ میں سجدہ شکر کیا، سجدے میں جھکے۔ تو شمر کا جو بھائی تھا، ہیبل نام کا، بعض نے لکھا شبل اس کا نام تھا، یہ روایات میں آتا ہے شمر نے تلوار سے وار نہیں کیا بلکہ شبل، جس کی شکل بھی کتے جیسی تھی اور اس کے جسم کے اوپر سفید داغ تھے، یہ حضور نے خواب میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا تھا کہ اس طرح کا، اس حالت حلیے والا بندہ آپ کو شہید کرے گا۔ تو جب آپ نے شبل کو دیکھا تو اس شبل نے آپ کی جو گردن مبارک ہے
उस पर वार करके आपको शहीद कर दिया। मेरे हुसैन ने, इस पर किसी ने क्या खूब कहा, इसने तो वो सजदा किया जिस पर खुदा को नाज है। यानी हुसैन ने वो सजदा किया जिस पर अल्लाह भी नाज फरमा रहा है। वसजुद वक्तरे, कि आप सजदा करें और रब का कुर्ब हासिल करें। यानी कोई सजदा करता है 2 मिनट का, 3 मिनट का, 1 मिनट का, कोई सजदा करता है आधे सेकंड का, कोई सजदे ही नहीं करते। लेकिन मुख्तसर कह रहा हूँ कि कोई आधे मिनट का सजदा करता है, कोई 1 मिनट का सजदा करता है। अरे मेरे हुसैन ने जो सर सजदे में रखा है, क़यामत तक के लिए सजदे में हैं। तो जो जिस हालत में जिस पर मौत आती है, वो उसी हालत में क़यामत में उठाया जाएगा। मुफस्सिरीन उलमा मुहद्दिसीन क्या खूब लिखते हैं, जिस हालत में कोई सजदा करता है उसी हालत में उठाया जाएगा। लेकिन मेरे हुसैन की जो हालत है, रब की बारगाह में जान देने की, वो सजदे की हालत में है। पता चलेगा कोई किस हालत में क़यामत में आ रहा होगा, लेकिन जब हुसैन रब की बारगाह में आएगा तो सजदे की हालत में आएगा। अल्लाह तबारक व तआला हम सब को ज़िक्र हुसैन, शहादत हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु का जो वाक़या है, अल्लाह पाक हम सब को हुज़ूर अलैहिस्सलाम के सदक़े और तुफ़ैल से इमाम आली मकाम रदी अल्लाह तआला अन्हु से मोहब्बत की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आखिर में हुज़ूर की उम्मत को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि वाक़या करबला अमन और मोहब्बत का दर्स फ़कत नहीं है, बल्कि वाक़या करबला सीने को तान कर और राह खुदा में जान देने का नाम है। कि जब इस्लाम पर वक्त आ जाए, जब हक़ और बातिल टकरा जाएं, फिर जान को पीछे नहीं करना चाहिए, बल्कि सीना तान कर दुश्मन का मुकाबला करना चाहिए। और हक़ और बातिल में जब तसादुम हो जाए तो साथ हक़ का देना चाहिए और पीछे नहीं हटना चाहिए। ये हमें सबक मिलता है वाक़या करबला से। अल्लाह तबारक व तआला हम सब को कुरान और सुन्नत और दीन इस्लाम पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।